बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार की, जहाँ पर जाफ़र हकीकत तो जान लेता है लेकिन इसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो जाकर ऐसे ही सब कुछ नौशेरवा को बता दे। वो यही सोचते हैं कि न जाने कितनी बड़ी क़यामत बर्पा हो जाएगी। जब ये सारी हकीकत जानकर नौशेरवा को बताएगा तो नौशेरवा कभी भी ये बात बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। कशमाला है कि अभी तक अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही। कशमाला को मुझे खुद ही समझाना पड़ेगा। जाफ़र कहता है कि मैं जानता हूँ वो औरत इतनी जल्दी समझने वालों में से बिल्कुल भी नहीं, लेकिन इसके बावजूद इस घर की सलामती के लिए मुझे ही सब कुछ करना पड़ेगा। मैंने इस घर का नमक खाया है, इस घर को इस तरह से उजड़ता और बिखरता नहीं देख सकता। जाफ़र सोचता है अगर मैंने दुआ बीबी को इस घर में लाने की कोशिश की तो अम्मा सिंह और बाबा सिंह कभी भी दुआ को इस घर में नहीं रखेंगे जब तक कशमाला की हकीकत सबके सामने नहीं आ जाती। जाफ़र सोचता है कि कशमाला से जाकर मैं खुद ही बात करूँगा। जिस तरह ये सब कुछ तुमने दुआ बीबी की ज़िंदगी में जहर उगला है, इसी तरह तुमने इतनों की ज़िंदगियां बर्बाद की हैं। खुद ही अम्मा सिंह और बाबा सिंह को बता दो। अगर मैं सच्चाई सबके सामने लेकर आया तो बहुत ही बुरा हो जाएगा। जाफ़र अब कशमाला के पास चला जाता है और कशमाला से कहता है कि बीबी सिंह, मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी काम है, क्या आप हमारी 2 मिनट बात सुन सकती हैं? ये बात सुनने के बाद कशमाला कहती है, हाँ हाँ जाफ़र, आखिर क्या बात है? तुम मुझे काफ़ी परेशान लग रहे हो, क्या किसी चीज़ की तुम्हें ज़रूरत है? ये सुनने के बाद जाफ़र कहता है, बिल्कुल भी नहीं, मुझे किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं, लेकिन हाँ मुझे आपकी मदद की ज़रूरत ज़रूर है। ये बात सुनने के बाद कशमाला कहती है, हाँ जाफ़र बोलो, आखिर क्या बात है? जाफ़र कहता है, बीबी सिंह, ये बात अब किसी से भी ढकी छुपी नहीं रही और ये इस बात का अंदाज़ा मुझे अच्छे तरीके से है कि जहर देने वाला कोई और नहीं बल्कि जहर आपने दिया था सही साहब को। ये बात सुनने के बाद कशमाला कहती है, क्या हो गया है तुम्हें जाफ़र? पागल तो नहीं हो गई? तुम किस तरह की बातें कर रहे हो? आखिर मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ? वो भी अपने सही को जहर दूंगी? ऐसा मुमकिन ही नहीं। मैंने तुम्हारे सही को जहर नहीं दिया, तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हो रही है और दुआ ने तुम्हें भड़का के भेजा है। दुआ की बातों में आकर तुम्हें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। ये बात सुनने की बाद जाफ़र कहता है कि नहीं बीबी सही, इन्होंने मुझे आपके पास बिल्कुल भी नहीं भेजा। मैं सच्चाई जानने के बाद ही आपके पास आया हूँ, इसलिए अभी भी वक्त है आपको सरेंडर कर लेना चाहिए। आप तो जानती हैं कि नौशेरवा गज़नवी कितनी मोहब्बत करते हैं दुआ बीबी से। ये सुनने के बाद कशमाला कहती है कि इस मोहब्बत का काम करने के लिए ही तो मैंने इसकी ज़िंदगी से दुआ को निकाला है। दुआ के बारे में कहती है कि हाँ मैं जानती हूँ, लेकिन दुआ ने इतना बड़ा धोखा दिया है तुम्हारे सही साहब को। अभी भी तुम दुआ की हिमायत करोगे? जाफ़र कहता है, बिल्कुल भी नहीं, सच्चाई की हिमायत मैं करूँगा और मुझे आप भी नहीं रोक पाएंगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप जाएं और जाकर आप सबको सच बता दें। लेकिन कशमाला कैसे अपनी बातों से फिरने वाली थी। जाफ़र के बारे में सोचकर कहती है कि आखिर ये बहुत ही शातिर दिमाग इंसान है, इससे भी कई ज़्यादा मैं हूँ। कशमाला कहती है, आखिर क्या बात है? किस बारे में तुम्हें सच्चाई का पता चल चुका है? जाफ़र कहता है, जो कुछ भी आपने फराज के साथ मिलकर खेल खेला है दुआ बीबी के साथ, आप भी जानती हैं बहुत अच्छे तरीके से और मैं भी जानता हूँ बहुत अच्छे तरीके से। इसलिए आपको वार्न कर रहा हूँ कि अगर आप ये सारी बातें बता देती हैं खुद अपने मुंह से तो बेहतर होगा। इधर वाइज मैं आपके भी और अपनी और भी सच्चाइयाँ इसके साथ साथ बाहर आएंगी। जाफ़र जान चुका है जवार साईं का कत्ल कोई और नहीं बल्कि इनके घर में ही इनकी अपनी बीवी ने किया है। जाफ़र अपने आप को बहुत ही कंट्रोल करने की कोशिश करता है, लेकिन वो कंट्रोल नहीं कर पाता क्योंकि वो जानता है अच्छे तरीके से। जाफ़र अब बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है। कशमाला से कहता है, कशमाला जी, आपको क्या लगता है कि आपका सच सबके सामने नहीं आ पाएगा? तो आप फिक्र मत कीजिए, आपका सच तो सामने आ चुका है। आपने नौशेरवा को जहर देने की कोशिश की या फिर दुआ और सरफराज के दरमियान कुछ भी अफेयर वगैरह नहीं था, वो सब कुछ आपका खेल था। आपने सरफराज को पैसे दिए हैं इस काम के लिए। अब ये बात सुनने के बाद कशमाला कहती है, अब मुझे लगता है दुआ बीबी की बातों में आकर अपनी बीबी सही पर इल्ज़ामात लगाओगे। ये बातें कशमाला को बहुत बुरी लगती हैं। कशमाला पूरे घर में शोर मचा देती है। जैसे ही अम्मा सही आती है कहती है, क्या हो गया है कशमाला, इस तरह से शोर क्यों कर रही हो? कशमाला कहती है, अम्मा सही देखिए ना जाफ़र मुझसे कैसे बात कर रहा है। ये सुनने के बाद बहुत ही ज़्यादा अम्मा सही हैरान रह जाती है और कहती है, क्या मतलब है इस बात का? कशमाला कहती है कि इन्होंने मुझे कहा है
کہ میں نے اپنے سائیں صاحب کو زہر دیا ہے اور سرفراز اور دعا کی زندگی میں نے اس طرح سے اجیرن کی ہے، میں نے جان بوجھ کر دعا اور سرفراز پر الزام لگایا ہے۔ یہ بات سننے کے بعد اماں سائیں کہتی ہے کہ جعفر کیا ہو گیا ہے تمہیں، کس طرح کی باتیں کر رہی ہو؟ کشمالہ کہتی ہے جب دعا اس سے اپنے کام کروائے گی اور دعا کی باتوں میں آ کر یہ سب کچھ ایسے ہی تو کہے گا۔ جعفر اب بہت ہی حیران رہ جاتا ہے کہ اس نے تو مجھے ہی فساد میں ڈال دیا۔ جعفر کہتا ہے کہ میں آپ سے کوئی بھی غلط بیانی اماں سائیں نہیں کر رہا، آپ سے تو جو بات بھی کر رہا ہوں اب سچ ہی کہہ رہا ہوں، مجھے جھوٹ بولنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ یہ بات سننے کے بعد اماں سائیں کہتی ہے میں جانتی ہوں بیٹا کہ تم جھوٹ نہیں بول رہے، لیکن پھر بھی یہ سب کچھ تم کیوں کر رہے ہو؟ جعفر کہتا ہے اماں سائیں کیونکہ سچ یہی ہے، اس لیے کشمالہ بی بی کو اب اپنا حقیقت قبول کرنی پڑے گی۔ یہ بات سننے کے بعد کشمالہ کہتی ہے آخر کیسے حقیقت جعفر، تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم اس طرح کی باتیں کیسے کر سکتے ہو؟ جعفر کہتا ہے بی بی سائیں میں نے کوئی بھی جھوٹ نہیں بولا اور نہ ہی میں کوئی ایسی ویسی بات کر رہا ہوں، اس لیے آپ کو ایسا کیوں لگ رہا ہے اماں سائیں کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ یہ بات سننے کے بعد اماں سائیں کہتی ہے بیٹا اس لیے کہ کشمالہ ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتی، کشمالہ کبھی بھی اپنے سائیں کو یہی تو بات ہے کہ آپ کو اس کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے، آپ اس کی باتوں میں آ کر اپنی بہت بڑی زندگی کی غلطی کرنے جا رہی ہیں۔ اماں سائیں کہتی ہے بیٹا مجھے پتہ ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے یا کیا نہیں، لیکن جعفر تم سے تو میں یہ امید نہیں رکھ سکتی تھی کہ تم اس طرح کی باتوں میں آ کر اپنی بی بی سائن پر الزام تراشی شروع کر دو گے۔ یہ بات سننے کے بعد جعفر کہتا ہے بالکل بھی نہیں، لیکن ہاں بس کشمالہ بی بی کو وقت سے بچا رہا ہوں، یہ بالکل تنہا ہو جائیں گی۔ یہ بات سننے کے بعد اب بہت زیادہ اماں سائیں پریشان ہے، جعفر کبھی بھی اس طرح سے ہمارے ساتھ جھوٹ نہیں بولتا، لیکن پھر بھی کیا پتہ جو کچھ بھی جعفر کہہ رہا ہو وہ سچ ہی کہہ رہا ہو۔ جعفر کہتا ہے میں جانتا ہوں اماں سائیں آپ کو میرے بات پر یقین کرنا تھوڑا مشکل ہے، لیکن میرے پاس اس کے سارے ثبوت بھی موجود ہیں۔ اماں سائیں کہتی ہے کیسے ثبوت اور کیا مطلب ہے اس بات کا؟ جعفر کہتا ہے کہ اس بات کا مطلب ہے تو آپ کو بہت جلد پتہ چل جائے گا۔ میں تو کشمالہ بی بی کا فائدہ کرنا چاہتا تھا، لیکن کشمالہ بی بی شاید اپنا آپ فائدہ خود بھی نہیں چاہتی۔ میں جانتا ہوں مجھے کیا کرنا ہے۔ کشمالہ کو پتہ ہے کہ سرفراز میرا ویڈ پوائنٹ ہے اور جعفر اسے ہی میرے سامنے لے کر آئے گا، لیکن اسے لانے سے پہلے ہی میں سارے کام ہی تمام کر دوں گی، میں کبھی بھی اس کو نہیں لانے دوں گی۔ میں جانتی ہوں بہت اچھے طریقے سے، تبھی وہ سوچ لیتی ہے کہ اب مجھے جعفر کے کہنے سے پہلے ہی سارے کام کو تمام کرنا ہوگا۔ اب اپنے ملازم سے کہتی ہے کہ تمہیں جلد سے جلد کسی نہ کسی طریقے سے سرفراز کو ٹھکانے پر لگانا ہوگا، اور نہیں لگاؤ گے تو بہت ہی بڑا ہنگامہ ہو جائے گا۔ یہ سننے کے بعد ملازم کہتا ہے کہ بی بی سائیں آپ فکر مت کریں، آپ جیسا چاہیں گی ویسا ہی ہوگا، اور بہت جلد اس شخص کو بھی ٹھکانے پر لگا دیتا ہوں۔ یہ سننے کے بعد اگر تم ایسا کر دیتے ہو تو بہت ہی اچھا ہے، اگر ایسا نہیں کرو گے بہت ہی بری طرح سے ہم پھنس بھی سکتے ہیں۔ یہ بات سننے کے بعد اب کشمالہ کا ملازم کشمالہ کے کہنے پر کام پہ لگ جاتا ہے سرفراز کو مارنے کے لیے، جہاں پر کشمالہ بہت ہی بڑی غلطی کرنے جا رہی ہے، جہاں پر کشمالہ اپنے ملازم کو کہہ کر اب سرفراز کو اغوا کروا لیتی ہے۔ لیکن سرفراز کہتا ہے آخر میرا قصور کیا ہے بتاؤ کشمالہ، میں نے تمہاری مدد کی اور تم الٹا مجھے اس کا یہ صلہ دے رہی ہو۔ کشمالہ کہتی ہے کہ میں جانتی ہوں تم یہ راز اپنے دل میں نہیں رکھو گے، تم ایک لالچی اور گھٹیا قسم کے انسان ہو، کہیں سے بھی تمہیں پیسوں کی لالچ ملے گی، تم تو یہ راز تم سب کے سامنے کھول کر رکھ دو گے۔ یہ بات سننے کے بعد کہتا ہے کہ ایسی کوئی بات بھی نہیں، کیونکہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کے سارے راز میں سب کے سامنے کھول کر رکھ دوں گا۔ یہ بات سننے کے بعد کشمالہ کہتی ہے کیونکہ مجھے تم پر یقین نہیں کر سکتی، تم پر یقین کرنا میری زندگی کی بہت بڑی غلطی ہوگی، ایسی کوئی بات نہیں۔ سرفراز کہتا ہے میں آپ کے ساتھ کبھی بھی دھوکہ نہیں کروں گا، بس آپ مجھے یہاں سے آزاد کر دیجیے۔ لیکن سرفراز بھی کوئی اتنا عام انسان نہیں تھا کہ وہ اس شخص سے بچ کر اس کے جنگل سے بھاگ نہ سکے۔ سرفراز بھی اس کی کوشش میں ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس شخص سے مجھے چھٹکارا مل جائے اور میں یہاں سے بھاگ جاؤں۔ اب دوسری طرف جعفر دیکھتا ہے کہ یہاں پر تو مجھے کہیں بھی سرفراز نظر نہیں آ رہا، وہ اس کی تلاش میں نکل جاتا ہے کہ سرفراز کو مجھے ڈھونڈنا ہی ہوگا۔ اس طرح سرفراز بھی اپنی مکمل کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ یہاں سے کسی نہ کسی طریقے سے نکل جاؤں۔ اب سرفراز کی کسی حد تک کامیاب ہو جاتا ہے، جبکہ کشمالہ کا ملازم فون سننے کے بعد باہر جاتا ہے۔ کشمالہ کے ملازم کو پیچھے سے جا کر وہ اس کے سر میں کوئی چیز مار دیتا ہے، جس کی وجہ سے کشمالہ کا ملازم وہیں پر بے ہوش ہو کر گر جاتا ہے۔ سرفراز وہاں سے بھاگتا اپنے شہر کی طرف آ جاتا ہے۔ سرفراز اب بری طرح زخمی ہو کر بے ہوش ہو جاتا ہے۔ اب جیسے سرفراز کی حالت کافی بری ہوتی ہے تو جعفر اسے اپنی گاڑی میں بیٹھا لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کہاں پر تھے، میں تمہیں کافی زیادہ ڈھونڈ رہا تھا کس دیر سے۔ اب کہتا ہے کہ سرفراز کشمالہ بی بی نے مجھے بہت بری طرح سے پھنسا دیا ہے، اب وہ میری جان لینا چاہتی ہے۔ سننے کے بعد جعفر کہتا ہے کہ آخر تم نے کیا کیا وہ تمہاری جان لینا چاہتی ہے؟ سرفراز کہتا ہے میں تو بس اس کے لیے کام کیا تھا، لیکن اس نے میرے ساتھ اتنا بڑا کھیل کھیلا ہے، کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ یہ سن کر
جعفر کہتا ہے تم مجھے حقیقت بتاؤ گے تو میں تمہیں بہت بڑی رقم دوں گا۔ یہ سننے کے بعد سرفراز تو پہلے سے ہی لالچی انسان تھا، وہ کہتا ہے میں تمہیں سب سچ بتا دوں گا اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے، اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے دوستو اللہ حافظ۔